मुस्कुराता रहता हूँ, दुनिया से कहता हूँ मिल जाएंगे मुझको ख्वाब भी। दिल को जिंदा रखता हूँ, खुशियों से भरता हूँ, इतना तो है खुद पे यकीन। उड़ता हुआ तारा हूँ, ऊंचा सा एक नारा हूँ, बुझती हुई बस्ती में घूमता बारा हूँ। हिम्मत है तो आए कोई मुझको समझाए, वो मिट चुकी उम्मीदें بسم اللہ الرحمن الرحیم بسم اللہ الرحمن الرحیم میں عمران احمد خان نیازی صدق دل سے حلف اٹھاتا ہوں صدق دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں مسلمان ہوں کہ میں مسلمان ہوں اور وحدت حضرت محمد حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بحیثیت خاتم النبیین بحیثیت خاتم النبیین جن کے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا جن کے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا روز قیامت اور قرآن پاک و سنت اور دفاع کروں گا اور یہ کہ میں ہر حالت میں ہر قسم کے لوگوں کے ساتھ بلا خوف و رعایت اور بلا رغبت و عناد قانون کے مطابق انصاف کروں گا اور یہ کہ میں کسی شخص کو بلا واسطہ کسی ایسے معاملے کی